سیالکوٹ سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر پاکستان تحریک انصاف منورٹی ونگ کے مرکزی نائب صدر جان محبوب نے کہا ہے کہ امپورٹڈ حکومت کو عوام پر زبردستی مسلط کرنا کسی صورت قابل قبول نہیں. آئی ایم ایف کا سہارا دے کر عوام پر مہنگائی کا جو بوجھ ڈالا گیا وہ ناقابل برداشت ہے. امپورٹڈ وزیر اعظم نے صرف 2 ماہ میں ملک کا حشر نشر کر دیا. آج مہنگائی کئی گنا بڑھ چکی ہے. مہنگائی کی وجہ سے عوام سراپا احتجاج ہیں اور 2 وقت کی روٹی کھانے سے بھی ترس گئے ہیں. آئے روز پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ سے متوسط طبقے کے لوگ پس کر رہ گئے ہیں. بے روزگاری میں اضافہ ہوا. روزمرہ کے استعمال کی اشیاء ضرورت سے زیادہ مہنگی ہو گئی جس کی وجہ سے کاروباری زندگی پوری طرح متاثر ہوئی.